بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک مرتبہ پھر میں پاکستان تحریک انصاف کے ووٹر اور سپورٹر سے مخاطب ہوں۔ بڑا عرصہ کے بعد ہم پہلی مرتبہ لاہور میں سپٹمبر 21 کو بروز ہفتہ ایک بہت بڑا جلسہ منعقد کرنے جا رہے ہیں۔ اس ظلم کے خلاف، اس مہنگائی کے خلاف، خان صاحب کی آزادی کے لیے میرے آپ سب سے درخواست ہے، پاکستان کے جھنڈے اٹھائیں، پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے اٹھائیں۔ خان صاحب کی آواز پہ لبیک ہے، زیادہ سے زیادہ تعداد میں فوراً طریقے سے اس جلسے میں شرکت کریں، خان صاحب کی آزادی کے لیے، عدلیہ کی آزادی کے لیے، اس مہنگائی اور ظلم کے خلاف اس جلسے میں شرکت کریں۔ ہفتہ 21 سپٹمبر، لاہور۔